अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। हमने अस्तगफिरुल्लाह की 40 डेज़ की सीरीज़ स्टार्ट की, जिसमें है आज हमारा डे 10, जिसमें हम जानेंगे अस्तगफिरुल्लाह से रहमत इलाही किस तरह हम हासिल कर सकते हैं। अस्तगफिरुल्लाह से अल्लाह पाक की रहमतों को हम और कौन कौन सी रहमतों को हम हासिल कर सकते हैं। इंसान से गुनाह होते हैं, इंसान गुनाहगार होता है, लेकिन जब वो आजी के साथ, मायूसी के साथ अपने रब की तरफ लौट के वापस जाता है और उससे अपने गुनाहों का इतराफ़ करता है कि अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ, मेरे अंदर कमज़ोरियाँ हैं, महरूमी है, लेकिन तू गफूर रहीम है, तू मुझे माफ़ कर दे। तो अल्लाह पाक ना सिर्फ उसके गुनाह माफ़ करता है, बल्कि उस पर अपनी रहमतें भी नाजिल फरमाता है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया कि तुम मुझसे तौबा मांगो, तुम मुझसे तौबा तलब करो, मैं तुम्हारे ऊपर रहमतें बरसाऊंगा। और अल्लाह पाक, जो इंसान सच्चे दिल से इस्तगफार करता है, तौबा करता है, अल्लाह पाक उसके ऊपर इस तरह रहमतें नाजिल फरमाते हैं जिस तरह आसमान से बारिश का पानी। अगर आपने अल्लाह पाक की रहमतें हासिल करनी है, अल्लाह पाक की बेपनाह रहमतें हासिल करनी है, अल्लाह पाक की रहमतों के साए में आना है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा दिल से इस्तगफार करें। इस्तगफार हम देखने में तो कहते हैं बहुत छोटा अल्फाज है, बहुत छोटा लफ्ज़ है, जिसका मतलब है इस्तगफार, या अल्लाह मुझे बख्श दे। लेकिन इसके पीछे एक बहुत बड़ी हकीकत छुपी हुई है। बख्शिश का मतलब सिर्फ अल्लाह पाक से ये नहीं होता कि कोई आपने एक गुनाह कर लिया तो आप उसके ऊपर माफ़ी मांग रहे हैं। बख्शिश मांगना, अल्लाह पाक से तौबा करना, वो हर गुनाह के होते जो आपने आज तक करते हैं, वो हर गुनाह के। उसमें आपने बेहद अल्लाह पाक की नाफरमानियाँ भी की होती हैं, आपने नमाज़ें भी छोड़ी होती हैं, आपने अल्लाह पाक की कई हई अलल फलाह का जवाब भी नहीं दिया होता, और आपने अल्लाह पाक के बहुत से अहकामात का इनकार किया होता है। आपने बहुत जगहों पे अल्लाह पाक के दिन में बहुत जगहों पे नाफरमानी की होती है। तो अल्लाह पाक वो सब गुनाह माफ़ करता है। बख्शिश के पीछे एक ये राज है कि अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह मुझे बख्श दे, मुझे माफ़ कर दे। इसके पीछे सिर्फ़ एक गुनाह नहीं है जो आपको याद है कि मैंने ये गुनाह किया था, मैं इसके ऊपर अल्लाह पाक से माफ़ी माँगती हूँ। जैसे कि मैंने नमाज़ नहीं पढ़ी थी, या मैंने नमाज़ नहीं पढ़ी, तो मैं इसके ऊपर अल्लाह पाक से माफ़ी माँग रही हूँ, या अल्लाह पाक से माफ़ी माँग रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है। अल्लाह पाक फिर आपके हर वो गुनाह पे माफ़ करता है जो आपने जाने-अनजाने में किए होते हैं। हर वो चीज़ जो आपको भी वो गुनाह याद नहीं होता कि मैंने ये किया था जाने-अनजाने में, अल्लाह पाक की यहाँ पे नाफ़रमानी कर दी थी। अल्लाह पाक अपनी रहमत के ज़रिए आपका वो भी गुनाह माफ़ कर देता है। वो उधर उस गुनाह से भी आपको पाक कर देता है। अस्तगफिरुल्लाह, मुझे बख्श दे अल्लाह, इसके पीछे यही इरादा है कि अल्लाह फिर आपके सारे गुनाह माफ़ करता है। लेकिन शर्त ये है कि आपने माफ़ी तौबा दिल से माँगनी है। और तौबा तब ही कबूल होती है जब आप सच्चे दिल से मांगो और इस चीज़ का अल्लाह पाक से अहद करो कि अब मैं ये गुनाह नहीं करूँगा, अब मैं ये गुनाह नहीं करूँगी। मैं तौबा करती हूँ, या मैं तौबा करता हूँ कि मुझसे ये अब गुनाह नहीं होगा, मैं ये गुनाह छोड़ दूँगा, और अब मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ क्योंकि गलती मेरी है। और अल्लाह पाक फिर इंसान के सारे गुनाह माफ़ कर देता है, जो उसने उसको याद होते हैं, वो भी जो उसको कभी याद ही नहीं रहते गुनाह करके जाने अनजाने में, उसके दिमाग में ही नहीं होता कि मैंने अल्लाह पाक की ये भी नाफरमानी की थी, अल्लाह पाक वो भी गुनाह माफ़ कर देता है अपनी रहमत के ज़रिए। आप इस्तगफार से अल्लाह पाक की बहुत सी रहमतें हासिल कर सकते हैं, जिसमें इंसान की ज़िंदगी तब्दील होती है। इंसान की ज़िंदगी में बहुत सी रहमतें अल्लाह पाक की नाज़िल होती हैं, जिसमें सबसे बड़ी रहमत ये है कि इंसान की परेशानियाँ दूर हो जाती है, उसका दिल हल्का हो जाता है, उसके रिज़्क में बरकत आने लग जाती है। अल्लाह पाक उसको हलाल रिज़्क कमाने की तौफ़ीक देता है, क्योंकि इंसान का दिल की नीयत जो है ना, खोट जो होती है, वो ख़त्म हो जाती है इस्तिग़फ़ार के ज़रिए। तो फिर उसके बीच में वो हराम कमाने वाली चीज़ भी नहीं रहती कि वो हराम की तरफ जाए, क्योंकि वो हराम चीज़ों से तो अल्लाह पाक से अहद कर लेता है कि अल्लाह मैं हराम चीज़ें छोड़ दूँगा, या मैं छोड़ दूँगी, मैं इनसे ही तेरे से माफ़ी माँगती हूँ, क्योंकि गुनाह जो चीज़ें हैं वो हराम ही होती हैं हमारे ऊपर। जो गुनाह अल्लाह पाक ने हमें कहा है कि ये चीज़ का गुनाह, ये काम नहीं करना, तो वो हमारे ऊपर फिर हराम ही होता है। तो वो जो फिर ख्वाहिश होती है ना हराम कमाने वाली, वो भी निकल जाती है, और ये सबसे बड़ा ज़रिया है, क्योंकि इंसान सबसे बड़ी रहमत है कि इंसान हराम कमाना छोड़ देता है, तो उसके पास हलाल रिज़्क आने लग जाता है, उसके पास अल्लाह पाक की रहमतें आने लग जाती है, और इतनी रहमतें आती हैं कि इंसान हैरान हो जाता है कि मैं अल्लाह पाक की कौन-कौन सी रहमत समेटूँ। मैं अल्लाह पाक से किस-किस चीज़ का शुक्र अदा करूँ। अल्लाह पाक इस्तग़फ़ार की मदद से ना इंसान के दिल में शुक्र पैदा कर देता है। मतलब कि उसको शुक्र की इतनी तौफ़ीक अता करता है कि इंसान शुक्र करता थकता नहीं है। अल्लाह पाक उसके दिल को शुक्र की आदत डाल देते हैं। शुक्र की, सब्र की अल्लाह पाक आदत डाल देते हैं। ये अल्लाह पाक की रहमतें हैं।
ہمیں نظر تو نہیں آتی، ہم کہتے ہیں کہ ہم استغفار کریں بس ہمارے دل کا بوجھ ہلکا ہو رہا ہے، ہمیں سکون مل رہا ہے، لیکن بوجھ تبھی ہلکا ہوتا ہے، سکون تبھی ملتا ہے جب آپ اپنے اندر کی میں تبدیلی نظر آتی ہے، جب آپ کے اندر تبدیلی ہوتی ہے نا، سکون دل کو تبھی ملتا ہے، اور وہ تبدیلی اسی چیز میں نظر آتی ہے کیونکہ آپ حرام چھوڑ دیتے ہو، آپ گناہ چھوڑ دیتے ہو، آپ اللہ پاک سے عہد کر لیتے ہو کہ میں گناہ نہیں کروں گا، تو یہ اللہ پاک کی رحمتوں میں شامل ہوتا ہے، ہمیں نظر تو نہیں آتا، اور یہ جان بوجھ کے ہم خود محسوس نہیں کرتے کہ ہمارے اوپر کس کس چیز پہ اللہ پاک نے رحمت کی ہے، ہمیں دل کا سکون عطا کیا ہے، ہمیں اللہ پاک نے حلال ذریعوں سے رزق کمانے کی توفیق دیا، آگے جا کے ہم یہ بھی جانیں گے کہ ہم کس طرح حلال رزق کی طرف، اور رحمتیں ہمارے رزق میں کس طرح آتی ہیں استغفار کی مدد سے، تو یہ بھی اللہ پاک کی رحمتیں ہوتی ہیں جو اللہ پاک ہمارے اوپر نازل کرتے ہیں، اپنے رحمت کے سائے میں رکھ کے، اپنی رحمتوں کے ذریعے ہمیں حلال رزق کمانے کی توفیق دیتے ہیں، ہمارے دل کو سکون دیتے ہیں، سب سے پہلے ہماری پریشانیاں دور کر دیتے ہیں، اور انسان اتنا مطمئن ہو جاتا ہے، جیسے کل ہم نے نفس مطمئنہ میں پڑھا تھا کہ استغفار کی مدد سے انسان مطمئن ہو جاتا ہے کہ میرا اللہ میرے لیے کافی ہے، تو یہ سب کچھ استغفار کی مدد سے ہوتا ہے، کیونکہ آپ کے گناہوں کی معافی ملنے لگ جاتی ہے، آہستہ آہستہ آپ کے اندر سے نیگیٹیوٹی ختم ہو جاتی ہے، اور پوزیٹیوٹی آنے لگ جاتی ہیں، چیزیں اچھے وے میں جانے لگ جاتی ہیں، آپ کو چیزیں اچھی اچھی فیل ہونے لگ جاتی ہیں کہ میری زندگی میں یہ تبدیلی ہے، میری زندگی میں یہ تبدیلی آ رہی ہے، آپ بہت سی چیزیں محسوس کرتے ہو، کیونکہ انسان کی زندگی جب سکون میں آ جاتی ہے نا، تو یہ اللہ پاک کی سب سے بڑی اس کے اوپر رحمت ہوتی ہے، وہ پھر جتنا اللہ پاک کا شکر ادا کرے اتنا کم ہے، اور اللہ پاک جب انسان کو اپنی رحمت کے ذریعے شکر کرنے والا دل عطا کر دے تو اور انسان کو کیا چاہیے، اللہ پاک کہتا ہے کہ تم میرے سے شکر ادا کرو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا، اور شکر آپ اللہ پاک سے توبہ کر کے ہی اور اللہ پاک سے استغفار کر کے ہی ادا کر سکتے ہو، کیونکہ جب تک آپ کے دل میں ملال ہوگا چیزوں کا، جب تک آپ گناہ کرتے رہیں گے نا، تب تک آپ کو احساس ہی نہیں ہوگا کہ آپ نے اللہ پاک کا شکر بھی ادا کرنا ہے، تب تک آپ کو لگے گا ہی نہیں کہیں پہ زندگی میں کہ آپ نے اللہ پاک کا شکر بھی، ان کی دی ہوئی نعمتوں پہ، اللہ پاک کی دی ہوئی نعمتوں پہ آپ نے اللہ پاک کا شکر بھی ادا کرنا ہے، کیونکہ آپ کے دل کی نیت ہی خراب ہوگی، آپ کی نیت میں ہی کھوٹ ہوگا، وہی صاف نہیں ہوگی، تو آپ کو اللہ پاک کی رحمتیں نظر کہاں سے آئیں گی، آپ کو نظر ہی نہیں آئیں گی، تو آپ شکر بھی ادا نہیں کر سکو گے، تو یہ بھی اللہ پاک کی رحمت میں ہی ہوتا ہے کہ اللہ پاک شکر ادا کرنے والا بنا دیتا ہے، جب بندے پہ اللہ پاک رحمت اپنی نازل کرتے ہیں نا، تو اللہ پاک پھر نا اس کو اپنے مطابق ڈال دیتے ہیں، پھر اللہ پاک بندے کے اندر وہ صفتیں پیدا کر دیتے ہیں کہ جو اللہ پاک کو پسند ہوتی ہیں، تو اس سے بڑھ کے تو انسان کو کچھ بھی نہیں چاہیے، جب اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا تو ہمیں اور کیا چاہیے، اور یہ اللہ پاک تبھی ہم سے راضی ہوگا جب ہم اللہ پاک سے توبہ کریں گے، جب تک ہم اس کی نافرمانیاں ان کی کرتے رہیں گے، جب تک ہم اللہ پاک کی جگہ جگہ ہر ٹائم نافرمانیاں دن میں 1000 بار کرتے رہیں گے، تو ہم سے رب کیسے راضی ہوگا، اور وہ پھر بھی ہم سے محبت کرتا ہے، وہ پھر بھی ہمیں رزق دیتا ہے، ہمیں بھوکا نہیں سلاتا، ہمیں بڑی پریشانیوں سے دور رکھتا ہے، بہت سے حادثات سے ہمیں بچا لیتا ہے، بڑی ہمارے پر رحمتیں نازل فرماتا ہے، پھر بھی وہ ہمارے اوپر رحمتیں کرتا ہے، پھر وہ اپنے رحمتوں کے سائے سے ہمیں محروم نہیں رکھتا، وہ ہم سے پھر بھی بے حد محبت کرتا ہے، لیکن جب بندہ توبہ کر لیتا ہے پھر تو اللہ پاک ہی اس سے راضی ہو جاتا ہے، پہلے بندہ اللہ پاک کو راضی نہیں کر سکتا، پھر جب وہ توبہ کر لیتا ہے تو اللہ پاک اس سے راضی ہو جاتا ہے، اور جب اللہ پاک راضی ہو جاتا ہے تو انسان کی ساری محرومیاں ختم ہو جاتی ہیں، وہ دنیا آخرت جیت جاتا ہے، اور جب اللہ پاک راضی ہوتا ہے نا تو وہ پھر آپ کی توبہ قبول کرتا ہے، اور جب اللہ پاک توبہ قبول کر لے تو پھر انسان کے، جب اللہ پاک توبہ قبول کرتا ہے نا تو وہ ایک رحمت خود یہ انسان کے اوپر نازل فرماتا ہے اپنی، کہ انسان کو گناہوں سے نفرت ہوتی ہے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، تو جب آپ کو گناہوں سے نفرت ہو جائے گی تو سمجھے آپ کی توبہ قبول ہے، لیکن آپ استغفار اور توبہ کریں اس طریقے سے ہی کریں کہ اللہ پاک آپ کی توبہ قبول کرے، اس طرح سے اللہ پاک کو راضی کریں اور عہد کریں کہ میں استغفار کرتی ہوں یا میں کرتا ہوں تو میں تیرے سے عہد کرتا ہوں کہ میں گناہ چھوڑوں گا، تو اپنی زبان کو استغفار سے تر رکھیں، اللہ پاک کی رحمتیں حاصل کریں، جب اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرما دیا ہے کہ تم مجھ سے توبہ کرو، استغفار کرو، میں تم پہ اپنی رحمتیں نازل فرماؤں گا، تو پھر تو اللہ پاک سے سوال کرنا مجھے نہیں لگتا کہ بنتا ہے، ہمارا کہیں پہ شکوہ کرنا بنتا ہے کہ اللہ تو نے میرے رزق میں برکت نہیں ڈالی، یا اللہ تو نے مجھے گھر کا سکون عطا نہیں کیا، یا اللہ تو نے مجھے دل کا سکون عطا نہیں کیا، یہ جو چھوٹے چھوٹے شکوے ہیں نا یہ ہم روزمرہ زندگی میں کرتے ہیں، پھر یہ نہیں بنیں گے،
جب اللہ پاک نے آپ کو قرآن پاک میں ایک چیز کا حل بتایا ہے کہ میں تم پہ رحمتیں نازل فرماؤں گا استغفار کی مدد سے، وہ اولاد کی بھی ہے، سورۃ نوح میں اللہ پاک نے فرمایا کہ استغفار کی مدد سے میں تم پہ تمہیں اولاد عطا کروں گا، بارش آسمان سے برساؤں گا، رزق عطا کروں گا، یہ سب کچھ اللہ پاک نے ادھر وعدے کیے ہوئے آپ سے۔ جب اللہ پاک نے آپ کو ایک چیز کہی ہے کہ یہ کرو، توبہ طلب کرو میرے سے، تو میں تم پہ یہ رحمتیں نازل فرماؤں گا، تو پھر ان جو آپ کو وہ رحمتیں نہیں مل رہی، وہ چیزیں نہیں مل رہی، رزق میں برکت نہیں آ رہی، دل میں سکون، گھر میں گھریلو سکون نہیں آ رہا، تو وہ پھر اس کے اوپر اللہ پاک سے شکوہ نہیں آپ کا بنتا، پھر خود سے سوال کریں کہ آپ نے خود کو کہاں پہ صحیح نہیں کیا، خود کہاں پہ آپ نے کون سا گناہ کیا اور اللہ پاک سے توبہ نہیں کی، مغفرت طلب نہیں کی، پھر وہ شکوہ اللہ پاک سے نہیں بنتا، پھر انسان کا خود سے بنتا ہے۔ اپنی زبان کو استغفر اللہ سے تر رکھیں اور اللہ پاک کی رحمتیں حاصل کریں۔ اللہ پاک کی جب انسان پہ رحمتیں نازل ہوتی ہیں تو وہ کسی بھی چیز سے وہ محروم نہیں رہتا۔ آئیں اپنی زبان کو استغفار سے تر رکھیں اور اللہ پاک کی رحمتیں حاصل کریں۔ جزاک اللہ۔